دیکھیے میرا ماننا ہے کہ جب بھی ہم کسی انسٹیٹیوشن کے بارے میں بات کریں, کرٹک بھی اگر کرنا ہے, تنقید کرنی ہے, تو تنقید لاجیکل ہونی چاہیے. کسی ایجنڈا سے تنقید کرنا مجھے لگتا ہے مناسب نہیں ہوتا ہے. ہر کسی کو حق بنتا ہے کہ وہ فورن میں اپنے بچوں کو پڑھائیں. اگر لوگ یہاں پہ بیٹھے ہیں, اگر کسی اور پارٹی کے لوگ ہیں, اگر وہ اپنے بچوں کو باہر بھیجتے ہیں, مجھے لگتا ہے حریت والوں کو بھی اپنے بچے باہر بھیجنے کی اس کا حق بنتا ہے. مجھے لگتا ہے ایسی تنقید شاید کرنا لازم نہیں پڑتا. شکریہ.